مولانا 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 صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نبیوں کے بعد ہے سب سے بہتر رضی اللہ تعالی عنہ مولانا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ دیکھیے تو وہ غار کا منظر کون ہے بیٹھا گود میں لے کر دیکھیے تو وہ غار کا منظر کون ہے بیٹھا گود میں لے کر سرور عالم کا سر انور رضی اللہ تعالی عنہ سرور عالم کا سر انور رضی اللہ تعالی عنہ مولانا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ ایڑی رکھ دی سانپ کے بل پر زہر کا صدمہ سہ لیا دل پر ایڑی رکھ دی سانپ کے بل پر زہر کا صدمہ سہ لیا دل پر سب کچھ ہے یہ خاطر دلبر رضی اللہ تعالی عنہ سب کچھ ہے یہ خاطر دلبر رضی اللہ تعالی عنہ مولانا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ یار کے نام پہ مرنے والا سب کچھ صدقے کرنے والا یار کے نام پہ مرنے والا سب کچھ صدقے کرنے والا منزل عشق و صدق کا رہبر رضی اللہ تعالی عنہ منزل عشق و صدق کا رہبر رضی اللہ تعالی عنہ مولانا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نبیوں کے بعد ہے سب سے بہتر رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ